Please take note that the programs and other transmissions aired on Madini channel may contain clips of various occasions and audible editing. The intention of a mu'min, true believer, is better than his action. Before watching this program, please make good intentions in order to seek the pleasure of Allah Azza wa Jal and to gain lots of virtues. For the sake of gaining the pleasure of Allah Azza wa Jal, I will seek ilm-e-deen. After acquiring knowledge from this program, I will convey it to others as an invitation towards righteousness. I will note down the important points. I will watch this program from beginning to end. InshaAllah Azza wa Jal. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله مدري مذاكرات تست دوم مقدس تحريرات کے آداب کے بارے میں سوال جواب اور ضمن انصات میں اور بھی ہیں اس میں جو درود پاک کی فضیلت لکھی ہے وہ آپ کے گوش گزار کرتا ہوں چنانچہ مصنف عبد الرزاق حدیث نمبر 3116 کے حوالے سے لکھا ہے سرکار نامدار مدینی کے تاجدار اذن پروردگار دو عالم کے مالک و مختار شہنشاہ ابرار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان خوشبودار ہے بے شک تمہارے نام ما شناخت مجھ پر پیش کیے جاتے ہیں لہذا مجھ پر احسن یعنی خوبصورت الفاظ میں درود پاک پڑھو صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم فیضان حدائق بخشش سلسلے میں حاضرین و ناظرین کو خوش آمدید عشق رسول سے مالا مال سلسلے میں آپ کو مرحبا کہا جاتا ہے سیدی اعلی حضرت عظیم البرکت عظیم المرتبت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت باعث خیر و برکت امام احمد رضا خان علی رحمت الرحمان کے عشق بھرے کلام اور اس کی وضاحت اس سلسلے میں پیش کی جاتی ہے آج جو کلام ہم پڑھنے سننے سمجھنے سمجھانے کی سعادت حاصل کریں گے وہ ہے گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو کر تو یہ کلام پڑھنے سننے سمجھنے سمجھانے کی سعادت حاصل کرنے سے پہلے آئیے اچھی اچھی نیتیں کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں کیونکہ سب کچھ ڈیپینڈ کرتا ہے نیت پر کہتے ہیں جیسی نیت ویسی مراد تو اچھے کام میں جتنی زیادہ اچھی اچھی نیتیں کریں گے ثواب بڑھتا چلا جائے گا اور گناہ کا کام اچھی نیت سے بھی کریں وہ گناہ ہی ہے نیت المؤمن خیر من عملہ الموجم الکبیر کی حدیث پاک ہے فرمان مصطفیٰ ہے مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے
اور سیدنا حسن بصری علی رحمۃ اللہ علیہ کبھی فرماتے ہیں چند روز کے عمل سے جنت نہیں ملے گی، جنت تو اچھی نیت سے حاصل ہوگی۔ تو ہر جائز کام سے پہلے اچھی اچھی نیتیں کر لینی چاہیے۔ فیضان ہدایت کے بخشش سلسلے میں حاضری ہے تو اچھی اچھی نیتیں کریں کہ ہم اول تا آخر شرکت کریں گے، کس لیے؟ ثواب کے لیے، حصول رضا الہی کے لیے۔ اہم مدنی پھول لکھنے کی بھی نیت کر لیجئے، اب یہ نیت ان کی درست ہوگی جن کے پاس لکھنے کا سامان بھی ہوگا۔ مدنی چینل کے ناظرین کو مشورہ دیتا رہتا ہوں، ایک ڈائری آپ مخصوص کر لیں اور اس مخصوص ڈائری کے اوراق بھی مخصوص کر لیں، مثلا فیضان ہدایت کے بخشش سلسلے کے لیے آپ چند اوراق مخصوص کر لیں، اس میں جو کلام پڑھے جائیں، مشکل الفاظ بتائے جائیں، کچھ وضاحت بتائی جائے تو کچھ اس کے اہم مدنی پھول نوٹ کر لیں، مدنی مذاکرے کے لیے آپ کچھ پیج مخصوص کر لیں، مدنی مکالمے کے لیے کچھ پیج مخصوص کر لیں، آپ فیضان قرآن سلسلے کے لیے کچھ پیج مخصوص کر لیں، فیضان حدیث سلسلے کے لیے کچھ پیج مخصوص کر لیں، مختلف سلسلے مختلف اس کے پیج مخصوص کر لیں، دارالافتاء اہل سنت اتنا معلوماتی سلسلہ ہوتا ہے، اس کے لیے پیج مخصوص کر لیں، پھر لکھتے جائیں، جب آپ اس کو دیکھیں گے آپ کا علم تازہ ہو جائے گا۔ حاضرین و ناظرین، یہ بھی نیت کریں کہ نعت مصطفیٰ، تعظیم مصطفیٰ، علم دین کی تعظیم کی خاطر دوزانوں بیٹھوں گا، اور عملی طور پر بیٹھ بھی جائیں، اگر کوئی مجبور ہو تو جتنی دیر بیٹھ سکتے اتنی دیر تو بیٹھے نا بھائی، جو مجبور ہے وہ معذور ہے۔ نگاہیں نیچی رکھنے کی ترغیب شیخ طریقت کی طرف سے ہوتی ہے، تو اس کی مشق کرنے کا یہ بہترین موقع ہے، تو نگاہیں نیچی رکھ کر سنیں، توجہ بھی زیادہ رہے گی۔ یہ بھی نیت کیجئے اللہ تبارک و تعالی کے مبارک نام پر عز و جل کہوں گا، پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے نام پاک کے ساتھ سنتے ہی درود پاک پڑھوں گا، کسی بزرگ کا تذکرہ ہوا تو کہوں گا رحمت اللہ تعالی علیہ، صلو علی الحبیب کہنے پر جو حاضرین نیت کریں کہ نمایاں آواز سے جواب دیں گے تاکہ کہنے والے کی دلجوئی ہو، اطراف کی اشیاء بھی گواہ ہو جائیں گے درود پاک پڑھنے پر، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم۔ سیدی اعلی حضرت علی رحمۃ رب العزت کا کلام جو ہے وہ قرآن ہے، حدیث ہے، بزرگوں کے اقوال ہیں، یہ جو کلام ہے یہ بھی بہت عشق بھرا ہے، آئیے سننے کی اور سنانے کی اور سیکھنے کی اور سکھانے کی سعادت حاصل کرتے ہیں۔ اعلی حضرت فرماتے ہیں گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر، گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر، رہ گئی ساری زمین امبر سارا ہو کر، رہ گئی ساری زمین امبر سارا ہو کر۔ سید والا کا کیا مطلب ہے؟ سید کہتے ہیں سردار کو، سردار، آقا، اور والا شان والا، عزت والا، مرتبے والا، عظمت والا۔ ہمارے آقا جو عظمت والے ہیں، شان والے ہیں، عزت والے ہیں، جس راستے سے گزرتے ہیں وہ راستہ خالص عنبر کی طرح خوشبو سے مہکنے لگ جاتا ہے۔ سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی،
کہ آپ جہاں سے گزر فرماتے ہیں وہ راستہ مہک جاتا ہے. چنانچہ مسند ابی یعلی حدیث نمبر 3125 مجمع الزوائد جلد 8 صفحہ 282 خصائص القبرى جلد 1 صفحہ 115. سنیے، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مر في طريق المدينة وجدوا منه رائحة الطيب وقالوا مر رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الطريق. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ حضور نبی کریم رؤوف الرحیم محبوب رب عظیم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بارے میں بتاتے ہیں، جب بھی آپ راہ مدینہ سے تشریف لے جاتے لوگ اس راہ مدینہ سے بہترین خوشبو پاتے اور جان لیتے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ادھر سے تشریف لے گئے ہیں. گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر رہ گئی ساری زمین امبر سارا ہو کر. ایک اور حدیث پاک میں ارشاد ہوا، یہ خصائص القبرى کی حدیث پاک ہے، کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعرف باللیل بریح الطیب، رات کے اندھیرے میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی خوشبو سے پہچان لیا جاتا. اور سنن دارمی حدیث نمبر 66 الخصائص القبرى جلد 1 صفحہ 114 لکھا ہے کہ محبوب رب العزت مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کسی راستے پر جاتے، آپ کے بعد کوئی اس راستے پر جاتا تو وہ اس راستے میں آپ کی پھیلی ہوئی خوشبو سے پہچان لیتا کہ آپ اس راستے سے گزر کر گئے ہیں. گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر گئی ساری زمین امبر سارا ہو کر. سبحان اللہ، ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جسم پاک خوشبودار کب سے تھا؟ عرض کروں آپ کو، ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی جب ولادت باسعادت ہوئی تو روشنی پھیل گئی، کیونکہ نور والا آیا ہے، نور لے کر آیا ہے، سارے عالم میں دیکھو کیسا نور چھایا ہے. الصلاۃ والسلام، الصلاۃ والسلام. آپ کے آتے ہی روشنی پھیلی، اس قدر روشنی پھیلی کہ آپ کی امی جان سیدتنا آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے مکہ مکرمہ زادہ اللہ شرفاً و تعظیمہ سے ملک شام کے محلات کو واضح طور پر دیکھ لیا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری ہوئی تو خوشبو پھیل گئی تھی اور تیز تر و تازہ کستوری کی خوشبو سے بڑھ کر خوشبو تھی. یہ خوشبو ولادت مصطفیٰ کے وقت سے ہی تھی. اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب علی الصلاۃ والسلام کو پیدائشی طور پر خوشبودار بنایا. حضرت سیدتنا حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا جب پیارے مصطفیٰ کو اپنے قبیلے میں لے کر گئیں، قبیلے کا نام معلوم ہے؟
بنو سعد، کیا نام ہے؟ اسی نسبت سے آپ ہیں سعدیہ، حلیمہ سعدیہ. آپ فرماتی ہیں خوشبوؤں والے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے بنی سعد کے یعنی میرے قبیلے کے تمام گھروں سے کستوری سے بڑھ کر خوشبو آنے لگ گئی تھی. سبحان اللہ، ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالی نے خلقتن طبعن خوشبو عنایت فرمائی تھی. آپ خوشبو استعمال کرتے تھے مگر بغیر خوشبو استعمال کیے بھی آپ کا جسم مہکتا رہتا تھا. خوشبو ہے دو عالم میں تیری اے گلے چیدا، کس منہ سے بیاں ہو تیرے اوصاف حمیدہ. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا مبارک پسینہ جو ہے یہ کائنات کی بہترین خوشبو ہے. اترے جنت میں بھی وہ خوشبو نہیں جو خوشبو نبی کے پسینے میں ہے. پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پسینے پاک کی خوشبو کیسی تھی؟ اللہ اکبر. مرآت شرح مشکات میں حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں، یہ بخاری مسلم شریف کی حدیث پاک پہلے سنیے، کہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ نہ مشک و عنبر سونگا، میں نے کوئی ایسا مشک اور ایسا عنبر نہیں سونگا جو حضور انور صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو سے زیادہ خوشبودار. اب اس کے تحت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ جلد 8 صفحہ 52 مرآت میں لکھتے ہیں، یہ خوشبو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر سے ہر وقت مہکتی تھی، بہت تیز تھی، دور دور پہنچتی تھی، حتیٰ کہ گلی سے گزرتے تو گھروں والے اندرون خانہ یعنی گھروں میں یہ خوشبو محسوس کر لیتے تھے. پھر یہ خوشبو بہت دیر تک پھیلی رہتی تھی، جس گلی سے گزر جاتے بعد میں بہت دیر تک وہ گلی مہکی رہتی تھی کہ بعد میں آنے والے پہچان لیتے یہاں سے حضور گزر گئے ہیں. دینی خوشبو سے مہک جاتی ہیں گلیاں، واللہ اعلی حضرت فرما رہے ہیں، خدا کی قسم آپ کی مبارک خوشبو سے گلیاں مہک جاتی ہیں. کیسی خوشبو میں بسائے ہیں تمہارے گیسو. سبحان اللہ، کیا بات ہے! ہمارے آقا کے گیسو خوشبودار، ہمارے آقا کا پسینہ خوشبودار، ہمارے آقا کا جسم اطہر بھی خوشبودار ہے. گلیوں سے وہ گزرے تھے، اس وقت بھی گلیوں میں خوشبو ہے پسینے کی. ہر ایک نہیں سونگ پاتا، نصیب کی بات ہے. مدینے میں ہر طرف روشنی ہے، دیکھنے والے دیکھتے ہیں، مدینے میں ہر طرف خوشبو ہے، سونگنے والے سونگتے ہیں. دنیا کی محبت کی بو سے ہماری ناک اٹ چکی، دنیا کی محبت کا پردہ آنکھوں میں چڑھ چکا، مدینے کے انوار کیسے نظر آئیں گے؟ تو مدینہ پورا انوار ہے، نور کی برسات ہوتی، دیکھنے والے دیکھتے ہیں. مدینے میں ہر طرف آقا مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خوشبوئیں پھیلی ہوئی ہیں، سونگنے والے سونگتے ہیں. مزید سنیے اعلی حضرت اگلے شعر میں کیا فرما رہے ہیں. رخ انور کی تجلی جو قمر نے دیکھی، رخ انور کا مطلب کیا ہے؟ رخ یعنی چہرہ، انور چمکدار چہرہ، تجلی چمک دمک، قمر چاند. ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام سر سے لے کر پیر تک نور ہی نور ہے. اللہ رے تیرے جسم منور کی تابشیں، اے جانے جا میں جانے تجلا کہوں تجھے.
تو آپ کے چہرے کے جو انوار ہیں، چہرے پر جو تجلیات ہیں، جب چاند نے دیکھی تو کیا ہوا؟ سنیے کیا ہوا، رخ انور کی تجلی جو قمر نے دیکھی، رہ گیا بوسا دہے نقش کفے با ہو کر، رہ گیا بوسا دہے نقش کفے با ہو کر. ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے رخ روشن کے انوار جو چاند نے دیکھے تو کیا ہوا؟ چاند بے خدانا ہمارے آقا کے مبارک تلووں کا بوسہ لینے لگ گیا. ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا رخ روشن چاند سے بھی بڑھ کر حسین ہے. چاند کی طرح ان کو ہم کہیں تو مجرم ہیں. کیوں؟ کہ ان کی چوکھٹ پر چاند خود سوالی ہے. ہمارے آقا نہ ہوتے تو چاند ہوتا؟ یہ ہوتا تو اس کو روشنی ملتی نا، ہوتا ہی نہ یہ، کیونکہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ نہ ہو تو کچھ نہ ہو. جان ہے یہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. نور کی خیرات لینے دوڑتے ہیں مہر و ماں، اٹھتی ہے کس شان سے گردے سواری، واہ واہ. ہمارے آقا کی سواری آتی، چاند اور سورج بھی نور کی خیرات لینے کے لیے دوڑے لگاتے ہیں. چاند کو سورج کی روشنی کس سے ملی؟ آقا سے ملی. اللہ تعالی نے سارا جہاں اپنے محبوب کی خاطر بنایا ہے، تو چاند سے زیادہ چمکدار میرے مصطفیٰ کا چہرہ پر انوار ہے. یہ خالی وہ خیالی باتیں نہیں ہیں، آپ کو حدیث پاک سناتے ہیں بھائی. جی ہاں، آپ کو حدیث سناتے ہیں. چنانچہ ترمذی اور دارمی شریف، حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے ماہ طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاندنی رات میں دیکھا. کیسی چاندنی رات؟ چاند عروج پر ہے، چودہویں کا چاند عروج پر ہوتا ہے نا، سب سے زیادہ روشن یہ چودہویں تاریخ کو ہوتا ہے، مون لائٹ. ٹھیک ہے، وہ بہت چاندنی رات ہے، بادل بھی نہیں ہے، آسمان بھی صاف ہے. فرماتے ہیں میں نے چاندنی رات میں مدینے کے چاند کو دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور چاند کو دیکھنے لگا. کبھی آسمانی چاند، کبھی مدینے کا چاند، کبھی آسمانی چاند، کبھی مدینے کا چاند. سبحان اللہ. مفتی صاحب لکھتے ہیں، خیال رہے حضور انور کا چہرہ دیکھنا بھی اعلی عبادت ہے، جیسے قرآن مجید کا دیکھنا بھی عبادت ہے، بلکہ قرآن مجید کو دیکھنے سے چہرہ انور دیکھنا اعلی اور افضل ہے. کہ قرآن کو دیکھ کر مسلمان صحابی نہیں بنتا، حضور کا چہرہ دیکھ کر صحابی بن جاتا ہے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. ان کا نام یعنی ہمارے آقا کا نام، شاہ خیر الانام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا نام مسلمان بنائے، ان کا چہرہ صحابی بنائے، ان کا تصور عارف بناتا ہے. تجھی کو دیکھنا، تیری ہی سننا، تجھ میں گم ہونا، حقیقت معرفت اہل طریقت اس کو کہتے ہیں. ریاضت نام ہے تیری گلی میں آنے جانے کا. میرے آقا، ریاضت نام ہے تیری گلی میں آنے جانے کا، تصور میں تیرے رہنا عبادت اس کو کہتے ہیں. مفتی احمد یارخان نعیمی علی رحمت اللہ الکوی لکھتے ہیں، فرشتے قبر میں وہ چہرہ دکھاتے ہیں، پہچان کراتے ہیں، قرآن پاک یا کعبہ نہیں دکھاتے، ان کے چہرے کی شناخت پر قبر میں بیڑا پار ہوتا ہے. ہر مسلمان کی قبر مدینہ ہے، بلکہ ہر مومن کا سینہ مدینہ ہے.
بنا دو میرے سینے کو مدینہ، نکالو بار غم سے یہ سفینہ۔ تو حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ چاندنی رات میں، چودھویں رات میں بادل صاف آسمان مدینے کے چاند کو دیکھتے ہیں، آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر سرخ جوڑا تھا۔ سرخ جوڑے سے کیا، سرخ نہیں تھا بلکہ سرخ دھاریاں تھیں، ٹھیک ہے۔ میری نظر میں، کون فرما رہے ہیں؟ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ، کون فرما رہے ہیں؟ میری نظر میں حضور چاند سے زیادہ حسین تھے، آسمان کے چاند میں تو پھیکا پھیکا نور ہے، آسمان کے چاند میں تو پھیکا پھیکا نور ہے، آ گیا وہ نور والا جس کا سارا نور ہے۔ مفتی احمد یارقم ایمی رحمت اللہ تعالی علیہ لکھتے ہیں، اب یہ پیارے بڑے پیارے مدنی پھول ہیں، بڑے روشن مدنی پھول ہیں، یہ بہت دل ربا مدنی پھول ہیں، دل کشا مدنی پھول ہیں۔ لکھتے ہیں ان حضرات کی نگاہ حقیقت بین تھی، کن حضرات کی؟ صحابہ کی۔ حقیقت بین یعنی حقیقت دیکھنے والی، ان حضرات کی نگاہ حقیقت بین تھی، حقیقت میں چہرہ مصطفی چاند سے کہیں زیادہ حسین ہے۔ چہرہ مصطفی چاند سے حسین ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہوئی ایک بات، اب اس کی سنیے دلیل۔ چاند صرف رات میں چمکے، چاند کم چمکتا ہے؟ دن میں چمکتے دیکھا ہے؟ نہیں، رات میں چمکتا ہے نا، اور چہرہ مصطفیٰ دن رات چمکتا رہتا ہے۔ چاند صرف تین رات چمکتا ہے اور یہ چہرہ ہمیشہ ہر دن ہر رات چمکتا رہتا ہے۔ چاند جسموں پر چمکتا ہے اور چہرہ مصطفیٰ دلوں پر بھی چمکتا ہے۔ چاند نور ابدان دے، چاند کیا کرتا ہے؟ بدنوں کو، چیزوں کو روشن کر دیتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی روشنی سے چیزیں نظر آنے لگ جاتی ہیں۔ اور چہرہ مصطفیٰ نور ایمان دیتا ہے۔ چاند گھٹتا ہے، بڑھتا ہے، چہرہ مصطفیٰ گھٹنے سے محفوظ ہے۔ چاند کو گرہن لگتا ہے نا، ایسی ڈیٹس آتی ہیں کہ چاند کی روشنی ماند پڑ جاتی ہے، مگر ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو کبھی بھی گرہن آپ کے چہرے پاک کو نہیں لگا، نہیں لگا۔ چاند سے عالم اقسام کا نظام قائم ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عالم ایمان کا نظام قائم ہے۔ حضور انور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چاند سے زیادہ حسین ہونا صرف ان کی عقیدت نہ تھا، حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی صرف عقیدت نہیں ہے، بلکہ واقعہ یوں ہی ہے، ایسا ہی ہے، یہ صرف عقیدت کی بات نہیں ہے۔ چاند دیکھ کر کسی نے اپنے ہاتھ کاٹے؟ کسی نے نہیں کاٹے۔ اور یوسف علیہ السلام کا حسن دیکھ کر مصر کی عورتوں نے ہاتھ کاٹ ڈالے، اور حسن یوسفی سے حسن مصطفیٰ کہیں بڑھ کر ہے۔ تو حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ کا کہنا بالکل درست، درست اور درست ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا چہرہ پاک چاند سے زیادہ حسین ہے۔ جمع الوسائل علی الشمائل جلد ایک صفحہ 47، حضرت ملا علی قاری علیہ رحمت اللہ الباری حسن مصطفی کا کمپیریزن کرتے ہیں چاند سے، اور چاند حسن مصطفیٰ کے سامنے ماند ہے۔ یہ لکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ اقدس کا نور شب و روز میں کبھی جدا نہ ہوتا،
کیونکہ یہ آپ کا ذاتی وصف ہے، اللہ نے آپ کو عطا فرمایا نا. میں نے عرض کیا نا کہ دنیا میں تشریف لاتے ہی روشنی روشنی پھیل گئی تھی، بخلاف چاند کے. چاند میں روشنی کس سے آتی ہے؟ سورج سے. چاند سے روشنی کس سے آتی ہے؟ سورج سے. اس کی روشنی مستعار ہے، ادھار لی ہوئی ہے، کسی کی دی ہوئی ہے، اور ہمارے آقا کی روشنی اللہ نے خود عطا فرمائی ہے. اس لیے چاند کی روشنی میں کمی آ جاتی ہے، کبھی بھی بے نور بھی ہو جاتا ہے، مگر نور مصطفیٰ گھٹنے سے پاک ہے. کیا بات ہے! رخ انور کی تجلی جو قمر نے دیکھی رہ گیا بو صد ہے نقش کف پا ہو کر وائے محرومی قسمت کہ میں پھر اب کی برس رہ گیا ہم رہ زوار مدینہ ہو کر رہ گیا ہم رہ زوار مدینہ ہو کر. جو آقا کا دیوانہ ہوتا ہے نا، اس کی رٹ بس مدینہ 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 ہی ہوتی ہے. اعلی حضرت اپنی حسرت کا اظہار کر رہے ہیں، وائی محرومی، ہائے بدنصیبی، ہائے بدنصیبی. کیا ہوا؟ یہ ہوا کہ اس سال بھی میں زائرین مدینہ کے ساتھ مدینے نہیں جا سکا. امیر السنت اس کو اپنے انداز سے یوں بتایا، مدینے جانے والو جاؤ جاؤ، فی امان اللہ، کبھی تو اپنا بھی لگ جائے گا بستر مدینے میں. زوار کہتے ہیں، زوار مدینہ، مقدس مقامات کی زیارت کرنے والا. ہم رہے زوار مدینہ، یعنی کہ ان کی ہمراہی نہیں پا سکا. کیا بات ہے عشق اعلی حضرت کی! اللہ اکبر! اگلے شعر میں جبریل امی علیہ السلام، جو کہ تمام فرشتوں کے آقا ہیں، یہ ہمارے آقا سے کیسی محبت کرتے ہیں، یہ سنیے. اور انشاءاللہ عزوجل اس کے تحت آپ کو عرض کیا جائے گا، اس شعر کے تحت، کہ جبریل امی بارگاہ سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم میں کتنی بار حاضر ہوئے. چمنِ طیبہ ہے وہ باغ کے مرغِ سدرا. چمنِ طیبہ مدینہ وہ باغ ہے کہ مرغِ سدرا، مرغ معنی پرندہ، سدرا مرغِ سدرا یعنی جبریل امی علیہ السلام. سدرا کیا ہے؟ میں آپ کو عرض کرتا ہوں بھی سدرا کیا ہے. سدرا جو ہے یہ ایک مقام ہے جہاں کیا ہے، بیری کا درخت، اور یہ جبریل امی علیہ السلام کا آخری مقام ہے. یہ مرآت شرع مشکات میں مفتی احمد یارخانی رحمتہ اللہ تعالی علیہ نے صفحہ نمبر 143-144 آپ نے اس میں لکھا ہے. اس کی جڑ چھٹے آسمان پر ہے. کس کی؟ سدرا کی. اور اس کو منتہا کیوں کہتے ہیں؟ سدرۃ المنتہا. کیوں؟ اس لیے کہ فرشتوں کے علم کی انتہا یہاں ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سوا کوئی یہاں سے آگے نہیں بڑھا، اس لیے اس کو منتہا کہتے ہیں. اس لیے بھی کہتے ہیں کہ سب سے بڑے فرشتے جبریل امی علیہ السلام کی انتہا یہی ہے، اس سے آگے نہیں بڑھے. لوگوں کے اعمال یہاں تک فرشتوں کے ذریعے پہنچتے ہیں، اس سے آگے اوپر اٹھائے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے احکامات اوپر سے یہاں آتے ہیں، پھر فرشتے یہاں سے لے کر آتے ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو ضمناً عرض کر دوں، بیری کا درخت تمام درختوں سے افضل درخت ہے. یہ بھی مرآت میں مفتی صاحب نے لکھا ہے. اس کے بعد کھجور کا درخت افضل ہے. تو چمن طیبہ
ہے وہ باغ. کیسا باغ؟ کہ مرغے سدرا. یہ تو ایسا باغ ہے مدینے کا باغ سبحان اللہ کہ اس میں مرغے سدرا جبریل امی علیہ السلام برسو چہ کے جہاں بلبل شیدا ہو کر برسو چہ کے جہاں بلبل شیدا ہو کر. مدینہ منورہ جو ہے یہ ایسا باغ ہے جہاں پر سال ہا سال جبریل امی علی السلام یہ بلبل شیدا کی طرح ایک عاشق بلبل کی طرح. بلبل کس کا عاشق ہوتا ہے؟ پھول کا. کس کا عاشق ہوتا ہے؟ پھول کا. باغ کیا ہے مدینہ؟ اس کا حسین پھول کیا ہے؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم. تو جبریل امی اس باغ کے یعنی مدینے کے حسین ترین پھول جو کہ گلشن رسالت کے سب سے حسین پھول ہیں ان کو دیکھ کر چہکتے رہے ہیں. بلبل پھول کو دیکھ کر آوازیں نکالتا ہے. پتہ کتنی آوازیں نکالتا ہے؟ 200 سے 250 قسم کی سنیلی آوازیں نکالتا ہے. یہ حیات الحیوان سلسلے میں دیکھیں آپ مدنی چینل, اس میں میں نے دیکھا تھا اور سنا تھا. تو یہ اچھی اچھی آوازیں بلبل نکالتا ہے پھول کو دیکھ کر. جبریل امی علیہ السلام گلشن رسالت کے حسین پھول ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کرنے کے لیے یہاں برسوں آتے رہے, چہکتے رہے. چہکنا یعنی اچھی آواز نکالنا, سریلی آواز نکالنا. پرندہ جو خوش الہانی سے بولتا ہے اس کو چہکنا کہتے ہیں. کتنی بار حاضر ہوئے جبریل امی بارگاہ رسالت میں؟ مطالع المسرات کی کتاب کا نام ہے, اس میں لکھا ہے جبریل امی علیہ السلام جو ہیں یہ انبیاء کے پاس بھی حاضر ہوتے رہے ہیں. آدم علیہ السلام کے پاس آئے 21 مرتبہ. کتنی مرتبہ؟ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس 33 مرتبہ. کتنی مرتبہ؟ 33 times 33. حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کتنی مرتبہ؟ 48. کتنی مرتبہ؟ حضرت سیدنا یوسف علیہ السلام کے پاس 4 مرتبہ, موسیٰ علیہ السلام کے پاس 3 مرتبہ. اب سنیے آقا کے پاس کتنی بار آئے, برسوں چہکے. نبی پاک صاحب لولاک سیاہ افلاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جبریل امی علیہ السلام 420 مرتبہ حاضر ہوئے. چمن طیبہ وہ باغ کے مرغ سدرا برسو چہکے جہاں بلبل شیدا ہو کر. سرسر دشت مدینہ کا مگر آیا خیال, رشک گل جو بنا غنچائے دل واہ ہو کر. جو عشاق ہیں نا یہ مدینے سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں. آقا سے محبت ہے, آقا کے شہر سے محبت ہے. صرف آقا کے شہر سے ہی محبت نہیں بلکہ آقا سے نسبت رکھنے والی ہر شہر سے محبت ہے. مدینے کے جنگل سے بھی محبت ہے. دشت مدینہ, مدینے کا جنگل. سرسر کس کو کہتے ہیں؟ لو, تیز گرم تیز لو. ٹھیک ہے, سید اعلی حضرت کا عشق رسول دیکھیے, عشق مدینہ دیکھیے. فرماتے ہیں کہ مجھے مدینے کی جنگل کی گرم تیز لو کا خیال آیا تو میرے دل کا غنچہ واہ ہو گیا, یعنی کھل گیا. اور اس طرح کھلا میرے دل کی کلی, اس طرح کھلی کہ مجھ پر باغ بھی رشک کرتا ہے. صبا ہے مجھے سرسرے دشت طیبہ, اعلی حضرت کے شعر ہے. صبا ہے مجھے سرسرے دشت طیبہ,
اسی سے کلی میرے دل کی کھلی ہے. جو مدینے کے جنگل کی گرم ہوا ہے یہی مجھے باد صبا ہے. صبح جو ہوا چلتی نا, اس ہوا کے چلنے سے, اس ہوا کے کلیوں کے ٹکرانے سے کلیاں کھل جاتی ہیں, کلی پھول بن جاتی ہے. اعلیٰ حضرت فرما رہے ہیں کہ مدینے کے جنگل کی گرم ہوا یہی مجھے باد صبا ہے, یہی اچھی لگتی ہے ہم کو, اور اس سے میرا دل ایسا کھلتا ہے کہ بس, سبحان اللہ, کہ ایسا کھلتا ہے کہ وہ باغ بھی میرے دل کی کلی کے کھلنے پر وہ رشک کرتا ہے. اللہ اللہ اللہ. اگلے شعر میں اعلیٰ حضرت کا مزید عشق رسول دیکھیے. گوشے شے کہتے ہیں فریاد رسی کو ہم ہیں, وعدہ چشم ہے بخشائیں گے گویا ہو کر. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے گوشے شہ, آقا کے گوش یعنی کان مبارک, یہ کہہ رہے ہیں اے امتیو تمہاری فریادیں سننے کو ہم ہیں, ہم تمہاری فریادیں سنیں گے. اے گناہگارو, اے خطا کارو, نہ گھبراؤ, تمہاری فریادیں ہم سنیں گے. اور آقا کی آنکھیں کیا کہتی ہیں؟ آقا کی آنکھیں وعدہ کرتی ہیں کہ ہم رو رو کر رب کو منا لیں گے. رحمت میرے حضور دیوا جا اے مار دی آ جا, گناہ گارا میں تینو بچا لوا آ جا, گناہ گارا میں تینو بچا لوا چالما. سارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنی امت کی یاد میں کثرت سے روتے تھے. کبھی ہم بھی آقا کو یاد کر کے روئیں, آقا کے فاقے یاد کر کے روئیں, آقا کے یاد امت میں رونے کو یاد کر کے روئیں. آقا قیامت کے روز ہم گناہ گاروں کی بخشش کے لیے روئیں گے, اس بات کو یاد کر کے روئے. کاش سلسلے کے وقت بالکل اختتام کے قریب ہے, اب میں آپ کو مقطع سناتا ہوں. ایک شعر رہ گیا, اس میں اعلی حضرت وہ پائے شہ پہ گرے یارا تپیش مہر سے جب دل بے تاب اڑے حشر میں پارا ہو کر, میرا دل جب قیامت کی گرمی سے پریشان ہو کر اڑ رہا ہو, بے چین ہو, بے قرار ہو, یا اللہ اس وقت تیرے محبوب کے قدموں میں گر جاؤں. روتے روتے گر پڑیں گے ان کے قدموں میں وہاں روز محشر, شافع محشر جب نظر آئیں گے. یہ عاشق اعلی حضرت میرے شیخ طریقت امیر اللہ سنت کہہ رہے ہیں. اب مکے میں دیکھیں اعلی حضرت کیا فرما رہے ہیں. ہے یہ امید رضا کو تیری رحمت سے شاہ, میرے آقا آپ کی رحمت سے رضا کو امید ہے. کیا امید ہے سنیے. نہ ہو زندانی دوزخ تیرا بندہ ہو کر, نہ ہو زندانی دوزخ تیرا بندہ ہو کر. اعلی حضرت وہ کیا امید ہے آقا کی رحمت سے؟ کہ نہ ہو زندان یہ دوزخ, یعنی دوزخ میں میں قید نہیں کیا جاؤں گا. میں تو کیا, میرا سایہ نہ جائے گا کیونکہ مصطفیٰ سے دیکھا نہ جائے گا. نہ ہو زندان یہ دوزخ تیرا بندہ ہو کر, نہ ہو زندان یہ دوزخ. کاش
آقا آپ کی رحمت سے امید ہے کہ مجھے دوزخ میں قید نہیں کیا جائے گا, دوزخ میں نہیں ڈالا جائے, زندانی زندان کہتے ہیں قید خانے کو نا, میں آپ کا بندہ ہوں, بندہ کے معنی یہاں پر ہیں غلام کے, جب اللہ تعالیٰ کا بندہ کہیں گے تو اس کا مطلب ہوگا اللہ کی بندگی کرنے والا, اللہ کی عبادت کرنے والا, اور جب کہیں گے عبد مصطفیٰ, مصطفیٰ کا بندہ, تو اب مراد ہوگی غلام. ٹھیک ہے میٹھے میٹھے اسلام بھائیو, مدنی چینل کے ناظرین, سورۃ الضحا کی مشہور آیت ہے نا, ولا سوف یعطیک ربک فترضا, کہ محبوب ہم تمہیں اتنا ادا کریں گے تم راضی ہو جاؤ گے. اور حدیث پاک میں ہمارے آقا نے پتا کیا فرمایا, ہمارے غم خار نے, ہمارے سرکار نے, مدینے کے تاجدار نے, حبیب پروردگار نے کیا فرمایا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, فرمایا میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک میرا ایک امتی بھی جہنم میں ہوگا. یعنی آقا چاہتے ہیں کہ آقا کی ساری امت بخشی جائے. اب آقا تو ہمارے ہیں, کیا ہم بھی آقا کے ہیں؟ میٹھے میٹھے اسلام بھائیو, مدنی چینل کے ناظرین, ایسے پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہم کیوں نہ سنتیں اپنائیں, کیوں نہ ان کے فرامین کے مطابق زندگی گزاریں. جس سے محبت ہوتی ہے اس کی اطاعت بھی تو کی جاتی ہے نا, اس کی بات بھی تو مانی جاتی ہے نا, جس سے محبت ہوتی ہے اس کو فالو بھی کیا جاتا ہے, اس کی اتباع کی جاتی ہے, جیسا وہ کرتا ویسا کیا جاتا ہے. اب ہم آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کرتے ہیں, ذرا اپنا چہرہ دیکھیں, اپنا لباس دیکھیں, اپنا اٹھنا بیٹھنا دیکھیں, اپنا رہن سہن دیکھیں, اپنا کاروبار دیکھیں, اپنی اخلاق دیکھیں, پھر غور کریں میں کیسا عاشق مصطفیٰ ہوں, سنتوں پر عمل نصیب نہیں مجھے, میں کیسا عاشق مصطفیٰ ہوں, نماز تک پڑھنی نہیں آتی میں کیسا عاشق مصطفیٰ ہوں, مجھے تلاوت کرنی نہیں آتی, پڑھنا ہی قرآن صحیح نہیں پڑھنا آتا, دیکھ کر نہیں پڑھنا آتا, میں کیسا عاشق رسول ہوں, سورت سیرت میری اغیار جیسی ہے, میں کیسا عاشق رسول ہوں, جھوٹ غیبت چگلی میں کرتا ہوں, میں کیسا عاشق رسول ہوں, نگاہوں کی حفاظت مجھ سے نہیں ہوتی, میں کیسا عاشق رسول ہوں, زبان مجھ سے نہیں سنبھالی جاتی, میں کیسا عاشق رسول ہوں, ماں باپ کا ادب مجھ سے نہیں ہوتا, میں کیسا عاشق رسول ہوں, اولاد کی تربیت سنتوں کے مطابق مجھ سے نہیں کی جاتی, میں کیسا عاشق رسول ہوں, زبان کی نوک سے, دل کی گہرائیوں سے کیوں نہیں؟ جو کھلاڑیوں کے دیوانے وہ کھلاڑیوں کے انداز اپناتے ہیں, جو مصطفیٰ کے دیوانے یہ سنتیں کیوں نہیں اپناتے؟ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول اپنا لیجئے, عشق رسول سے مالا مال ہے, یہ آخرت کی تیاری میں ہمارے لیے معاون ہے. دیکھیں مدنی بہاریں بے شمار ہیں دعوت اسلامی کی, سینما گھر کا شہدائی اس رسالے کا نام ہے, اس میں کئی مدنی بہاریں ہیں, اس میں پڑھیے آپ کو پتا چلے کہ دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو کر کتنوں کی بگڑیاں بن گئی ہیں. الحمدللہ وہ جہنم کے راستے پر جو سرپٹ دوڑے چلے جا رہے تھے, الحمدللہ ان کو اباؤٹ ٹرن کر دیا دعوت اسلامی نے, ایک دم گھما کر راہ مدینہ پر چلا دی, راہ جنت پر چلا دیا, کیونکہ طیبہ میں مر کے ٹھنڈے چلے جاؤ آنکھیں بند, سیدھی سڑک یہ شہر شفاعت نگر کی ہے. ہم نے جنت جانا ہے وایا مدینہ, کس طرح جنت جانا ہے؟ کس طرح؟ وایا مدینہ, مدینہ سے ہو کر جائیں گے, مدینے والے کے پیچھے پیچھے جائیں گے انشاءاللہ, باغ جنت میں محمد مسکراتے جائیں گے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, پھول رحمت کے جھڑیں گے ہم اٹھاتے جائیں گے انشاءاللہ عز و جل. اللہ تعالی ہمیں دعوت اسلامی کے عشق بھرے مدنی محل سے اخلاص کے ساتھ وابستگی نصیب فرما دے, آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.
کب ممکن ہے پھر جب حق حسن